جو سو دن کی دس دن پہلے کارکردگی کی رپورٹ دی تھی وہ کیا تھا اور کل جو تماشا لگایا گیا وہ کیا ہے لیکن جب استاد ہی نااہل ہوگا استاد ہی فیل ہوگا تو اس کے شاگرد کبھی بھی پاس نہیں ہو سکتے لیکن کل ایک دفعہ پھر ایسا منصوبہ بنایا گیا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے کیے ہوئے پروجیکٹس اور کارکردگی اور کتنی چوری کرنی ہے کراچی موٹر وے ملتان موٹر وے اور کشمیر ہائی وے کا افتتاح اس لیے نہیں کرنا کیونکہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے پروجیکٹس ہیں